ربی اعوذ ظبی من بن حمزات شیاطین اعوذ ظبی کا ان عہدرون آج چھبیس اپریل دو ہزار چوبیس ہم اپنے درس کا آغاز سورۃ البقرہ کی آیت نمبر ون ففٹی فائیو سے کریں گے اس سے پہلے جو میں نے آج جن آیات سے درس کا آغاز کیا ہے اس کے بارے میں تھوڑی سی وضاحت کر دوں میرے پاس ایک صاحب کا میسیج آیا تھا انہوں نے کہا کہ آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سے اپنے درس کا آغاز کرتے ہیں تو قرآن کے اندر تو یہ نہیں ہے آپ اپنے درس کا آغاز ان الفاظ سے کیا کریں جو قرآنی ہیں تو ان کے کہنے کی وجہ سے میں نے آج کے دس کو ان کلمات سے شروع کیا ہے لیکن ساتھ میں میں تھوڑی سی یہ وضاحت بھی کر دوں کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سے جو ہم شروع کرتے ہیں اپنے درس کا آغاز کرتے ہیں تو قرآن کے اندر باقاعدہ اس کے اوپر ایک آیت موجود ہے اللہ نے فرمایا ہے فائضہ قرۃ القرآن فَاسْتَعِذْ تعیض بلّہ الشَّيْطَانِ وجیم کہ جب بھی تم قرآن کی کراد کرو فَاسْتَعِذْ تعیض بلّہ اب فس کا مطلب ہوتا ہے کہ استعاذہ یعنی کہ پناہ کو طلب کر لینا جو عام معنی ہمارے ہاں پناہ لینا پناہ حاصل کرنا جب یہ باب استفعال سے آتا ہے استعاذہ تو اس کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو طلب کرنا کسی چیز خواہش کر لینا تو قرآن تو خود کہہ رہا ہے فائدہ قرأت القرآن فاستعذ باللہ تو استعاذہ کرو اللہ کے ساتھ من الشیطان تون وجیم پورا کا پورا وہی جو اعوذ باللہ تعاؤ جس کو کہتے ہیں وہ کر رہے ہوتے ہیں یہ پورے الفاظ قرآن کے اندر آیت کے اندر باقاعدہ موجود ہیں بس وہاں پر فستعز حکم کا سیکھا آیا ہے ہم اعوذ باللہ استعمال کر لیتے ہیں اور اعوذ بھی قرآن کے اندر موجود ہے چاروں کل تو ہمارے ہاں مشہوری ہے نا وہ جو خاص طور پر نمازوں کے اندر تو چاروں کل کو بقاعدی سے پڑھا جاتا ہے اس سے تو باقاعدہ وظیفے چلتے ہیں ہر شخص نماز کے اندر کوشش کرتا ہے کہ چاروں کل تو کم سے کم بچے کو یاد ہونے چاہیے ورنہ نماز میں کیا پڑھے گا تو وہاں پر جو چاروں کل ہم دیکھتے ہیں ان میں دو جو ابتدائی ہیں قُلْ أَعُوذُ ذوبل فلاح قُلْ أَعُوذُ آروضوبی غبل اس کے اندر اعوذو کا لفظ بھی آیا ہے تو ہم <coughs> وہ بھی ایک جائزہ لینے کی ضرورت ہے اس کا بھی بہرحال یہ ایک صاحب نے مجھے کمنٹ میں کہا تھا تو میں نے ان کی وجہ سے اس کے آغاز کیا ہے ورنہ اعوذ باللہ من بنا شیطوان کے اندر کوئی حج نہیں ہے اس سے پہلے بھی کچھ لوگوں نے مجھے میسیج کیا تھا کہ آپ اعوذ باللہ مجھے قرآن سے بتائیے کہاں پر ہے تو میں نے ان لوگوں کو حوالے دیئے ہیں کہ یہ سورت الناحل کے اندر غالباً آیت تھا یہ فائدہ قرآ القرآن کی بہرحال یہ تو ایک چھوٹی سی وضاحت تھی جو میں نے کی ہے ویسے بھی ہم کون سا اپنے درس کو ہر اس کے اندر کوشش کرتے ہیں کہ کسی ایک طریقے پر نہ رہیں یہ نہ ہو کہ لوگ سمجھ لگ جائیں کوئی کوئی سنت طریقہ ہے کہ آزب اللہ شیتوان عجیم اللہ ہمارے یہاں پڑھ کے شروع کریں گے تو آج اس سے شروع کر لیا ربی بھی ہے والی آیا سے تو شروع کرتے ہیں درس کا سلسلہ پچھلے آیات سے رد بناتا ہوں آیت نمبر ون ففٹی فور والا تقولاللم یق تلوفی سبیر اللّہ اموات اور اس سے بھی پہلے مجھے جو اس سے پہلے کی آیات آئی ہیں ان کے ساتھ بھی اس کا رد بنانا پڑے گا کیونکہ جو سننے والے ہیں ان کو یہ ذہن میں رہے کہ ہم سلسلہ سلسلہواد لے کے چل رہے ہیں کوئی ٹاپک اٹھا کر اس پر بحث نہیں کر رہے ہیں قبلے کا موضوع چلا آ رہا ہے دوسرا پارا جو شروع ہوا تھا قبلے کے موضوع سے معاملہ شروع ہوا تھا تبدیلی نظریات کی بات ہو رہی تھی اور ساتھ میں پھر اللہ نے اس کو اس تعین و بصبری و صلاح کے الفاظ آئے تھے اور پھر کہا تھا ولا تقول یق تلوفی سبیر اللّہ اموات کہ تم ان لوگوں کو جو اللہ کے راستے میں اچھا اللہ کے راستے میں جو ٹرم تھی وہ بھی میں نے بیان کی تھی اللہ کے راستے میں ہمارے ہاں جو مراد لی جاتی ہے وہ عام طور پر یہ لی جاتی ہے کہ مساجد مدارس یہ اللہ کے راستے میں آپ اسی کو ہمیشہ شمار کرتے ہیں کہ یہ اللہ کا راستہ ہے قرآن صنعت بھی مل جاتی ہے وہ صورت توبہ کے اندر انما صدقات صدقات وہی ہے نا اس کے اندر فقراء مساکین عاملین ان کے الگ سے ذکر موجود ہیں اور آخر میں وہ اپنی سبیل بھی لکھا ہوا ہے فی سبیل اللہ اپنی سبیل ہے کہ اللہ کے راستے میں اور راستے کے بیٹے کے لیے صدقات ان کو صرف کیا جائے تو انہوں نے یہ سمجھ لیا کہ اب یہ جو فقراء مساکین ہیں یہ سب الگ الگ ہیں اور اللہ کا راستہ جو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے مدارس میں چندہ دینا اور مساجد میں چندہ دینا قرآن کے اگر ہم جائزہ لیں گے تو فی سبیل اللہ کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے بلکہ فی سبیل اللہ کا مطلب ہے وہ شخص جو اللہ کے راستے میں ہو جو اللہ کی طرف اپنے قدم اٹھا کے چل رہا ہو جو نظریے کو تبدیل کر کے جب اللہ کی طرف جا رہا ہے تو وہ ایک راستے کو عبور کر رہا ہے وہ منزل کی طرف جانے کی کوشش کر رہا ہے جس کو قرآن فرماتا ہے وان نہ سِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَتَّبِعُوهُ یہ میرا سیدھا راستہ ہے اس کی طرف بھاگے چلے جاؤ اس کے پیچھے چلتے رہو وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُولَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِ قرآن نے جگہ کہا ہے کہ تم مختلف راستوں کی پیچھے نہ چلنا وہ تمہیں میرے راستے سے جدا کر دیں گے اور ایک جگہ کہا وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِيْنَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُولَنَا جو کوشش کریں گے ہمارے بارے میں ہم میں ہمارے لیے جو کوشش کریں گے لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُولَنَا ہم ان کے لیے ہمارے راستوں کو کھولتے چلے جائیں گے ایک جگہ سراط قرآن نے کہا اور دوسری جگہ سبول کا لفظ استعمال کیا اب سبول سے برا ہوتا ہے وہ چھوٹے چھوٹے راستے جو بڑی شاہراہ پر آپ کو لے کر جاتے ہیں جہاں سے نکلتے ہوئے ہم بڑی شاہراہ پر آ جاتے ہیں وہ سراط کہلاتی ہے بڑی شاہراہ جو مین روڈ ہے آپ کا جہاں پر سے آپ سیدھا منزل کی طرف اپنے پہنچ جائیں گے اب وہاں تک پہنچنے کے لیے ظاہر ہے مختلف راستوں سے آپ کو آنا پڑے گا کسی کا کوئی راستہ ہے کسی کا کوئی راستہ ہے کوئی سروس روڈ استعمال کر رہا ہے کوئی کسی دوسرے روڈ سے نکل کر بڑی شاہراہ کے اوپر آنے کی کوشش کر رہا ہے یہ جو چھوٹے راستے ہیں یہ سبل کہلاتے ہیں اور بڑے راستے پہ آنے کے لیے وہ سرات کہلاتا ہے عربی زبان کے اندر تو اللہ کے راستے میں آ رہا ہے اپنے قبلے کو تبدیل کر لیا ہے اپنے نظریے کو تبدیل کر لیا ہے کوشش میں لگا ہوا ہے قرآن پر غور و فکر کر رہا ہے مسلسل جائزہ لے رہا ہے کہ میرے اعمال اس کے مطابق بنے ہیں یا نہیں یا ابھی تک میرے ذہن میں وہی پرانے باتیں وہی پرانے جو تفاخر اور تکبل جو میرے ذہن میں تھا وہ چلا آ رہا ہے جو خاندانی تفاخر کی میں نے بات کی تھی کہ خاندانی چلا آ رہا ہے کہ میں نصب میں اونچا ہوں تو یہاں پر آ مجھے نصب میں اونچائی میسر آنی چاہیے ورنہ میرا وہاں سے یہاں پر آنے کا فائدہ کیا ہوا اور بیچارا جو وہاں پر پہلے جس قبلی کے اوپر تھا پہلے جس نظریے کے اوپر تھا وہاں پر بھی ذریع ہو رہا تھا یہاں پر آیا تو یہاں تو اس نے دیکھا کہ یہاں تو وہی چیز ہے جو مجھے وہاں مل رہی تھی نہ وہاں پر نسلی سکون تھا تسکین مل رہی تھی تعصب مل رہا تھا یہاں پر بھی مجھے وہی مل رہا ہے کہ خاندانی نصب اور نسل کی بنیاد کے اوپر ہی عزت حاصل ہو سکتی ہے ورنہ عزت حاصل نہیں ہو سکتی ہے یہ <uk anger> تمام چیزیں وہ جائزہ لے رہا ہے کہ میری درست ہوئی ہیں یا نہیں ہوئی ہیں یہ فی سبیل اللہ کے اندر آتا ہے قرآن کی اگر مختلف آیات کا میں جائزہ بیان کروں تو اس کا آپ سمجھ لیں خلاصہ یہی ہے تو اب فی سبیل اللہ یا اموات کی بات آگئی گئی تھی کہ تو میں نے اس کو بہت تفصیل سے بیان کیا اس میں کتنی باتیں آئیں تھیں اموات کا معاملہ آ گیا تھا تو پھر مردوں سے مانگنے کا معاملہ آ گیا روح کا معاملہ آ گیا تو پھر آپ لوگوں کو یاد ہے میں نے اس کے اندر قبر کے معاملات کو بھی ضمن میں لے لیا تھا تاکہ یہ والا موضوع بھی کور ہوتا چلا جائے کیونکہ ہمارے ہاں تو قبر کے بارے میں کیسے کیسے نظریات موجود ہیں ابھی ایک ریسنٹلی کچھ لوگوں نے ویڈیو شیئر کی اس میں ایک صاحب کہہ رہے تھے کہ جب آپ کمر پہ آئیں تو اس کے پاؤں کی طرف سے نہ آئیں بلکہ اس کے پاؤں کی طرف سے آئیں بلکہ سہانے سے نہ آئیں کہ جو مردہ ہوگا اس کو آپ کو دیکھنے میں مشکل نہ ہو گئی اب آپ بتائیے ایک بندہ چادر اوڑ کے لیٹا ہوا ہو اس کو نظر نہیں آتا کہ وہ کہاں سے آ رہا ہے کہاں سے نہیں آ رہا ہے وہ منو مٹی دبا ہوا بندے کے بارے میں یہ گوبان کیا جا رہا ہے وجہ کیا ہے کہ جو مر جاتا ہے جو اس دنیا سے چلا جاتا ہے اس کے بارے میں ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے فلسفہ کہ وہ مزید طاقتور ہو رہا ہے اس کی قوتیں اس کی صلاحیتیں بڑھ رہی ہیں <coughs> جبکہ یہ موت کے لفظ کے ہی خلاف ہے <coughs> موت کا لفظ صادر ہی جب آتا ہے جبکہ صلاحیتیں مان پڑتی ہیں نہ کہ صلاحیتیں پنپتی ہیں اس کو موت کہتے ہیں حیات کہتے ہیں اس چیز کو جس میں صلاحیتیں پروان چڑھتی ہیں تو یہ بات ان کو معلوم تھی تو انہوں نے کہا کہ اگر ہم کہیں گے کہ ہاں یہ مردہ ہے تو یہ بات بنے گی نہیں اس لفظ کے ساتھ بیش نہیں ہوگی انہوں نے کہا مرنے کے بعد تو زندہ ہو جاتا ہے زندہ مانیں گے حیات مانیں گے تو کیا ہوگا کہ ہم صلاحیتوں کی نشرمہ بڑھنے والی بات ان کے سامنے بیان کرتے ہوئے اچھے بھی لگیں گے بہرحال یہ پوری آیت میں نے بیان کی دی بلا حیاں کے لا تشعرون بلکہ زندگیاں ہیں لیکن تمہیں اس چیز کا شعور نہیں ہے ہم نے سارے پہلو سے اس کا جائزہ لے لیا تھا آیت نمبر 155 پہ آتا ہوں اللہ فرماتا ہے ولا نبل ون نقم من الخوفی ولجوی ونقسن من الاموالی ولفسی و فمارات <خخخ> اب اس معاملے پہ آگئے ہو اللہ کے راستے میں آگئے ہو نظریہ بھی تبدیل کر لیا ہے بہت سارے مسائب بھی آئیں گے میں نے کیا کہا تھا آپ ایک مذہب کے لوگوں کو مذہب تبدیل کروا کے دیکھ لیجئے خود ہی اندازہ ہو جائے گا کس طرح مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے مذہب تو بہت دور کی بات ہے میں رہا نا فرقہ چھوڑ کے ذرا دوسرے فرقے میں آ کے دیکھیں روایات کو چھوڑ کے ذرا قرآن پہ آکے کے تو دیکھیں پتہ چل جائے گا کہ لوگوں کا مقابلہ کرنا کتنا مشکل ہوتا ہے قرآن تو کہتا ہے یاقاد اللذین یستون باللذین یتلون علیہم آیاتنا کہ جن کے سامنے ہماری آیات کو تلاوت کیا جاتا ہے قریب کے وہ لوگ جو ان آیات کو سنتے ہیں وہ حملہ کر دیں ان کے اوپر اللہ کی آیات کو پڑھنے والوں کے اوپر حملہ کر دیں <coughs> تو ذرا روایات سے نکل کے جو ٹریڈیشنل جو ریچویلس چلے آ رہے ہیں ان سے باہر نکل کے ذرا حقائق کے بارے میں بات کرنا شروع کریں لوگوں کو بتائیں کہ یہ موضوعات نہیں ہوتے ہیں ہر چیز حقیقت کی روشنی میں قرآن بیان کر رہا ہے اعلیٰ بصیرت دعوت دے رہا ہے پھر آپ دیکھیں کس طریقے سے معاملات آپ کو جھیلنے پڑیں گے اتنا آسان نہیں ہے تو بشعیم من الخوف ابھی نظریہ تبدیل کیا ہے نا ابھی قبلے کو تبدیل کیا ہے اب ذرا قبلے کو تبدیل کرنے کے بعد کی جو معاملات ہیں ولا نبل ون اب تمہارے سامنے آنا شروع ہوں گے ایسے ہی اللہ نے قانون کے اندر نہیں جکڑا ہوا ہے چیز کو جب انسان تبدیل آنا شروع کرتا ہے تو پھر اس کو مصائب کا بھی سامنا کرنا ناگزیر ہے یہ <coughs> <coughs> بلا یبلو مبتلا یہ سارے الفاظ میں پہلے اس کو بہت تفصیل سے بیان کر چکا ہوں کہ اللہ کے بارے میں اگر ہم یہ گمان کرتے ہیں کہ وہ مبتلا کرتا ہے یعنی وہ آزماتا ہے تو یہ والی بات اللہ کی شان سے بعید آزماتا وہ ہیں جس کو علم غیب نہیں ہوتا وہ کہتا ہے وہ تمہاری شیرخ سے زیادہ قریب ہے وہ عالم الغیب ہے وہ شہادہ بھی ہے غیب بھی جانتا ہے جو حاضر ہے اس کو بھی جانتا ہے ہر چیز کے بارے میں علم لگتا ہے تو اس کے لیے یہ بات کہنا کہ وہ آزمائے گا آزمانے کے بعد اس کے سامنے وہ چیزیں کھل کے آئیں گی جو چھپی ہوئی تھیں تو یہ کیسے ممکن ہے اس تو معلوم ہی ہے پہلے سے یہ بڑا مسئلہ ہے جو ہمارے ہاں رائج ہے لوگوں کو سمجھاتے تو آپ وہ سمجھتے نہیں ہو کہ نہیں اللہ آزماتا ہے ایک نے مجھ سے بھی کچھ دن پہلے بات کی مجھ سے انہوں نے یہ کہا کہ اللہ تو آزماتا ہے اللہ تو نبیوں کی آزمائش کرتا ہے اور جو جتنا آزمائش پہ پر پورا اترتا ہے اس کے جو درجات ہیں وہ اتنے ہی بلند ہوتے رہتے ہیں اللہ نے دنیا کو بنایا آزمائش کے لیے تو میں نے ان سے کہا میں نے کہا اللہ نے دنیا کو آزمائش کے لیے بنایا تھا نا آزما لیا دنیا کو اب ختم کر دیں اب تو آزما لیا ہے لوگوں کا جائزہ بھی لے لیا ہے تو اب تو دنیا کو ختم کر دینا چاہیے اللہ کے لیے تو آزمائش کے اللہ استعمال کرنا یہ تو اس کی شان سے بعید ہے اس کو تو سمجھنا پڑے گا والا نبل وغم کو نبلا یبلو مبتلا یہ تو کسی کو اس کے ایسے مواقع فراہم کرنا کہ جو تم نے اپنے اندر چھپایا ہوا ہے وہ سامنے تو آئے ابھی تو نظریہ تبدیل کیا ہے ابھی تو تم نے معاملات کو جھیلنا شروع کیا ہے ابھی تو میدان میں اترے ہو تو اب تمہارے سامنے آئیں گی وہ چیزیں جس سے تم نکھر کے سامنے آؤ گے کہ تم ہو کیا اندر سے تم نے کتنا اپنی صلاحیتوں کو نشوونما تک پہنچایا ہے کتنی اس کی نمو کی ہے ہم ایسے مواقع فراہم کریں گے بلا کا مطلب ہوتا ہے کسی کو ایسے مواقع فراہم کرنا کہ اس کی مذمت صلاحیتیں کھل کے سامنے آ جائیں ہم ان کو ایسے مواقع فراہم کریں گے بیشعی ان کسی چیز سے یہاں پر یہ نکیرہ آیا ہے وہ چیز کون سی ہوگی من الخوف خوف سے ہو سکتی ہے <coughs> <coughs> پہلے بھی لے کے آیا ہے قرآن <coughs> بتانے کے لیے کہ یہ نقیرہ وہ کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے ہر زمانے کے اعتبار سے خوف مختلف ہو سکتا ہے جان کا ہو سکتا ہے مال کا ہو سکتا ہے خاندان کے نصب کا ہو سکتا ہے عزت کے چلے جانے کا ہو سکتا ہے میں تو اتنے بڑے خاندان سے تھا تو عزت میری خراب ہو سکتی ہے کتنے لوگ ایسے ہیں جو اپنے خاندان کے نسب اور نسل کی وجہ سے اپنے آپ کو تبدیل نہیں کرتے ہیں وہ کیا الفاظ ہیں وہ بل وجد نہ بلکہ ہم نے تو اپنے باپ دادوں کو اسی پہ پایا تھا انو منو لگا وہ تب آکل کیا ہم تمہارے لیے ایمان دینے والے بن جائیں ایمان لانے والے بن جائیں امن دینے والے بن جائیں ترجمہ جو بھی کر لیجئے و تبِ آکل تمہارے فالوورز تمہارے پیروکار کون ہیں معاشرے کا رزیل طبقہ جس کی معاشی میں نہ معاشرتی کوئی حیثیت ہے نہ معاشی کوئی حالات صورتحال صحیح ہے ہم تو ملاؤ کے اندر شمار کیے جاتے ہیں ان کا خاندان و نصب ہے کیا وہ یاد ہوگا میں نے اتفاق ذکر کیا تھا نا <تصفح> یہ بات بڑی سمجھنے والی ہے یہ خاندانی نصب کی جو باتیں کی جاتی ہیں اعلیٰ نصب اعلیٰ خاندان کبھی آپ نے کسی غریب کا خاندان دیکھا ہے بہت اعلیٰ خاندان کا ہوگا کبھی آپ نے کسی بادشاہ کے بارے میں سنا ہے کہ وہ نچلی ذات کا تھا ایک کا مجھے نام ذرا سمجھاتے ہیں کسی کا اگر یاد بھی آ رہا ہو ذہن میں تو کہ بادشاہ بھی ہو نشلی نچلی کا بھی مانا جاتا ہو آج تک تو نہیں سنا ہوگا نواب اور رئیس زیادہ ہو اور اس کے بارے میں یہ لوگ باتیں بنائیں کہ یہ تو نچلی ذات کا ہمارے لوگوں میں سے نچلی ذات کا تھا جو یہ اتنا زیادہ آج رئیس زیادہ ہے کبھی نہیں سنا ہوگا یہ جتنے زیادہ پیسے والے جتنے بادشاہت کا سسٹم ہے وہ سب کے سب ایسے ہوں گے جو اونچے اور اعلیٰ نصب کی شمار کیے جاتا ہوں گے کبھی نہیں سنا ہوگا کہ کوئی بادشاہ یا کوئی اونچے خاندان کا جو ہے اس کو اس کی ذات وہ ہو جو لوگوں میں رزیل اور نیچ سمجھی جاتی ہو وجہ کیا ہے کہ یہ ذات پات کی تفریق کرنے والے ہیں ہی یہ طاقتور طبقہ انہوں نے سب سے پہلے یہ کیا کہ جس کاس سے جس خاندان سے تعلق رکھتے تھے اس کو سب سے اونچا کر کے دکھایا <coughs> کہ یہ اونچے ہیں یہ اونچی ذات ہے پیسہ تو آپ کو ویسے ہی اونچا لے کے جانا شروع کر دیتا ہے میں نے اتفاق کیا کہا تھا کہ آپ کے اوپر آپ کسی کی ذمہ داری آتی ہے تو وہ خود ہی اتنا ہو جاتا ہے آپ اعلی بن جاتے ہو تو جب آپ خاندانی پیسے والے چلے آ رہے ہو بادشاہت آپ کے خاندان میں چلی آ رہی ہے تو آپ کا نصب نیچے کیسے ہو سکتا ہے آپ تو اعلی نصیب ہی کہلاؤ گے کیونکہ آپ کے سامنے جو آپ کی ذمہ داری میں اپنی زندگیاں گزار رہے ہیں جن کے رسک کے آپ ذمہ دار بنے ہوئے ہیں کفیل بنے ہوئے ہیں وہ آپ کو ادنات شمار کر ہی نہیں سکتے آپ کو اعلیٰ شمار کریں گے آپ کے ہی گن گائیں گے جب آپ کے گن گائیں گے تو سب سے پہلے چیز کیا آئے گی تو بڑے اونچے خاندان سے بھی تو اتنے اچھے کام کرتا ہے تو یہ خاندان اور یہ ذات پات جو مشہور ہوئی ہیں نا یہ ایسے مشہور ہوئی ہیں ذرا اس کا اچھی طرح جائزہ لے لیجئے جتنے عالی نسل والے نظر آئیں گے نا آپ کو سب کے سب وہ ہوں گے جن کے خاندانوں میں بادشاہت اور لوگوں کی کفالت چلی آ رہی تھی لوگوں کے گن گاتے ہیں سب سے پہلے ان کے خاندان کو ان کے ماں باپ کو اونچا کر کے دکھاتے ہیں پھر وہ نسل در نسل چلتا رہتا ہے میں نے کیا کہا کہ آپ کبھی نہیں دیکھیں گے کسی بادشاہ کا ذات ایسی ہو جو سب سے نچلی ذات سمجھی جاتی ہے وجہ کیوں ہے یہ کیا وجہ ہے سوچنے کا مقام ہے تو تمہاری مضمت صلاحیت تمہارے سامنے آئیں خوف مختلف قسم کا ہوتا ہے بھی من الخوف ہر زمانے کا الگ ہوتا ہے تو خاندان کے لٹ جانے کا بھی خوف ہوتا ہے لوگوں کا آپ کو نظر انداز کر دینا یہ بھی بڑا خوف ہے کہ لوگ میری بات نہیں سنیں گے میری بات کا مذاق اڑائیں گے اس کا بھی خوف ہو سکتا ہے تو خوف کسی بھی چیز کا ہو سکتا ہے یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے آئیں گی آپ کے خاندان والے آپ سے سوال کریں گے آپ کا مذاق اڑائیں گے آپ سے قطع تعلق بھی کر سکتے ہیں کہ آپ قرآن کی بات کیسے کر رہے ہیں حقائق پہ کیسے آ رہے ہیں ہم تو ریچیوز پہ چلے آ رہے تھے نظریات پہ ہم تو ایمان کی باتیں کرتے تھے تم عمالی میدان میں لانے کی باتیں کر رہے ہو تم تو کہہ رہے ہو ہر چیز کو عمالی میدان میں جانچو پڑھو ہم تو ہمیشہ سے مانتے آئے ہیں ان چیزوں کو جو حقیقت سے بالا ہوتی ہیں تو بشعیم من الخوف تمہارے سامنے وہ صورتحال حال آئے گی کسی چیز سے جو خوف کے اندر شمار کی جاتی ہوگی وجو بھوک سے بھی آ سکتی ہے کمی سے بھی آ سکتی ہے جو کا مطلب ہوتا ہے عربی زبان میں کسی کا بھوکا ہو جانا کسی کو زندگی کی وہ ضروریات نہ ملنا جس کی وجہ سے وہ اپنی کمر کو سیدھا کر سکے اپنے توازن کو قائم رکھ سکے وہ نقصن من الاموال مال کی کمی سے نقص سے والانفس نفوس سے والسمرات اور پھلوں سے ان چیزوں سے جو تمہارے لیے فائدے کا باعث ہے سمرات عربی زبان میں سمر سے کہتے تو پھل کو ہی ہے لیکن یہ لفظی اعتبار سے تو پھل کے لیے استعمال کیا جاتا ہے لیکن بڑا مشہور اس کا وسیع المعنی لفظ ہے اور بہت ساری چیزیں اس میں آ جاتی ہیں ہر زمانے کے اعتبار سے اس میں وہ چیزیں آ جائیں گی ولنفس وس یہ وہ چیزیں ہیں جس کے ذریعے تمہاری مزمر صلاحیتیں نکھرتی ہیں جب آپ معاشرے کے اندر ان چیزوں کو رائج کریں گے اپنے معاشرے کو للہیت پر قائم کریں گے انصاف کو قائم کرنے کی کوشش کریں گے عقیم الصلاحات الزکا یہ آپ کے معاشرے کا بنیادی قانون ہوگا بنیادی نظام ہوگا تو اس معاشرے کے اندر یہ ساری کی ساری چیزیں آ سکتی ہیں فرد واحد بھی اس میں شامل ہے اور معاشرہ بھی اس کے اندر شامل ہے لیکن اس بات کو اچھی طرح ذہن میں رکھنا ہے وبشر صابرین <coughs> خوشخبریوں سے واسطہ اسی کا پڑے گا جو اپنے اس نظریے پر ڈٹ جائے گا صابرین کہتے ہی اس کو ہیں کہ جو چل رہا ہے اپنے مشن کے اوپر وہ اس مشن کے اوپر ڈٹ جائے اس کے کاپ ٹانگیں کانپنا نہ شروع کر دیں ایسا نہ ہو جائے کہ وہ پلٹ جائے پھر جائے اس چیز سے تو قرآن نے کہا وہ بشیر صابرین اگر آپ اس کے اوپر ڈٹے رہو گے تو آپ کو بشارتیں ملیں گی ہیں آپ کو بشارتیں دینے کا حکم فرمایا قرآن نے خبریاں دینے کا حکم فرمایا کہ آپ بشیر بشارت دے دیجئے صوابرین کو ڈٹ جانے والے کو وہ لوگ جو ان معاملات کے باوجود بھی ڈٹے ہوئے ہیں ان کے قدم لرز نہیں رہے ہیں بڑی پختگی سے وہ اس کے اوپر ثابت قدمی کا مظاہرہ کر رہے ہیں قرآن نے جوہ کہا تھا انََ لذیذ قلع رب ثمت جو میں نے استقامت کی بات کی ہے قرآن باقاعدہ استقامت کا لفظ کیا کہ بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے ہمارا رب اللہ ہے وہ کہنے کے بعد صرف کہنے پر اکتفا نہیں کیا بلکہ اس کے اوپر ڈٹ گئے ہیں مضبوطی سے جمع ہوئے ہیں اسی کی بنیاد پر اپنے قوانین کو استوار کر رہے ہیں اسی کی بنیاد پر فرد بھی جا رہا ہے اور معاشر بھی گامزن ہے ثم استقام تتنزل الرحیم الملائکہ ان کے اوپر ملائکہ نازل ہوتے ہیں ان کے اوپر قوتیں آتی ہیں لوگ شامل ہوتے جاتے ہیں فرد سے معاشر بن جاتا ہے معاشر سے قوم بن جاتی ہے قوم کے ساتھ دیگر اقوام شامل ہونا شروع ہو جاتی ہیں تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافو آ کر ان کو مزید تسلیاں دیتے ہیں کہ تمہیں خوف نہیں کرنا ہے ولا تحزنو فکر نہیں کرنی ہے غمگین نہیں ہونا ہے وابشرو بالجنت جنت التی توعدون تم تم جس چیز پر ڈٹے ہوئے ہو اس پر تمہاری زندگیاں جنت بن جائیں گی جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا تھا وہ تمہیں حاصل ہو کر رہیں گی ایسا نہیں ہو سکتا کہ تم سے وعدہ بھی کیا جا رہا ہو تم عملی میدان میں اتر بھی چکے ہو ڈٹے ہوئے بھی ہو اور تم خوشخبریاں حاصل نہ کر سکو یہ ناممکن ہے ان لا تخلف المعاد یا ان اللہ لا يخلف المعاد کو ذہن میں رکھنا ہے کہ اللہ جس وعدے کے وقت کے بارے میں آپ کو بتا دیتا ہے کہ اس کو آپ نے کیسے عبور کرنا ہے اس منزل تک کیسے پہنچنا ہے آپ اگر اس منزل تک پہنچ گئے آپ کامیابی حاصل کر لیں گے یہ اللہ کا وعدہ ہے قبشرِ الصابرین تو بشارت دے دیجئے ڈٹ جانے والوں کو <تصح> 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 الزینہ اذا اصابتهم <ہم> مصیبہ یہ الزینہ جب آتا ہے نا ایسے الفاظ کے بعد تو اصل میں اللہ وضاحت کر رہا ہوتا ہے کہ یہ بشارت جو صابرین کو دی جا رہی ہے یہ صابرین ہوتے کون ہیں یہ صابرین وہ نہیں ہوتے ہیں جو مظلوم بن کے مارے کھا رہے ہیں اور اپنے زبانوں کو بند کر کے ظلم کو مزید پروان چڑھانے میں مدد کر رہے ہیں یہ صابرین وہ نہیں ہوتے ہیں یہ صابرین وہ ہوتے ہیں اللہ اذا اصابتہم مصیبہ یہ صابرین وہ ہوتے ہیں کہ جب بھی ان کے اوپر کوئی بھی مصیبت آتی ہے قلو تو وہ ان کی زبان سے اور ان کے اعمال سے جو چیز صادر ہوتی ہے وہ کیا ہے انہا للہ و انہا الیہ راجعون ہم نے کون سا اپنی ذات کے لئے کام کیا ہے ہم تو اللہ کے لئے کام کرنے والے ہیں و انہا الیہ راجعون اور ہم تو اس کی طرف رجوع کرنے والے ہیں ان اللہ اشترا من المؤمنین انوسہم و انوالہم کہتا ہے قرآن بی انہا لہم الجنہ وہ کہتا ہے کہ اللہ نے سودا کیا ہے مومنین سے ان کے مالوں کا اور ان کی جانوں کا کس کے بدلے میں سودا کیا ہے بے ان لہم الجن کہ ان کے لیے جنت ہے یہ جنت وہ جنت نہیں جو ہمارے تصورات کے اندر ہے حقیقی جنت کی بات کر رہا ہے قرآن جو آپ کو جیتی جاگتی نظر آئے گی تو ہم نے کب اپنے لیے کام کیا ہے ہم نے تو انا للہ کیا ہے ہم تو اللہ کے لیے ڈٹے ہوئے ہیں ہمارے قدموں میں ابھی لرزہ نہیں آیا ہے ہمیں معلوم ہے ہم نے یقین کر لیا ہے کہ جو باتیں بتائی جا رہی ہیں یہ مل کر رہیں گی اس کو ایمان کہتے ہیں اور اس کے مقابلے میں کفر کیا ہوتا ہے کہ آپ نے کہا کہ نہیں جو باتیں کی جا رہی ہیں یہ مجھے حاصل نہیں ہو سکتی اس پر عمل نہیں ہو سکتا یہ کفر ہے اور یہ ایمان ہے تو جب یہ کہہ دیا ہے کہ ہاں ہم اس کے اوپر یقین کر لیتے ہیں تو پھر اس پر بھی یقین رکھنا ہوگا کہ ہاں اس پر عمل کرو گے تو آپ کو وہ چیزیں ملیں گی جس کا آپ سے وعدہ کیا جا رہا ہے تو انہا للہ کہتے ہیں کہ جب ہم تو اللہ کے لیے ہیں وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ اور ہمیں کسی کی طرف رجوع کرنے کی ضرورت نہیں ہے ہم لوٹتے ہیں تو کس کی طرف اپنے رب کی طرف اِن لاہ ہوا انا الہِ ہوں اور رب کی طرف لوٹنا کیسے ہوتا ہے اس کے کلام کی طرف اس کے قوانین کی طرف اس کی ربوبیت کی طرف جس طرح اس نے ربوبیت عامہ کی ہوئی ہے عام ہے سب کے لیے تو اگر یہی نظام رائج کریں گے تو یہی وہ قانون ہے جس کے مطابق یہ کائنات سدھر سکتی ہے اور اس میں سے فساد ختم ہو سکتا ہے وَإِنَّا وَا إِلَيْهِ راجیون یہی ہے اللہ کی طرف وجو کرنا اللہ کے کلام کی طرف اور اللہ کے قانون کی طرف تو میں اس کو بھی آج تو یہاں تک رکھتا ہوں آیت نمبر ون ففٹی سکس تک اس کو تو ابھی بیان کرنا باقی ہے کیونکہ طبیعت ناساز ہے تو زیادہ بولنا بہتر نہیں ہوگا اس پر تفصیل سے جب بات کریں گے تو انہا للہ و انہا الہ راجعون پر تو بات کرنا بھی باقی ہے آپ یہ سمجھ لیں یہ تو میں نے مختصر سا دو آیات کو آپ کے سامنے بیان کیا ہے 156 ففٹی تک میں اگلی کلاس میں 156 ففٹی کو لے کر چلوں گا اور یہیں سے اپنے درس کا آغاز کروں گا اور کوشش کروں گا کہ اس کے اوپر مفصل بات کروں تفصیل سے اس کے ساتھ قرآن کے دیگر آیات کو بھی لے کر چلوں اور وہاں سے بھی اس کو مزید واضح کرنے کی کوشش کروں ہما علین اللہ